الحمد لله وكفى به الذين اصطفى اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا الآيات اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اور اس کے محض فضل و کرم اور بے پایا احسان سے آج سے سورہ کہف 15واں پارہ اس کی معنی کے ترجمے اور تفسیر کا آغاز ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمارے اس بیٹھنے کو، جمع ہونے کو، بات کے سننے سنانے کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے اور ان باتوں پر جو کتاب و سنت کے عین مطابق ہوں ان پر عمل پیرا ہونا اور اخلاص کے ساتھ دوسروں کو دعوت دینا ہمارے نصیب میں فرمائے اور اسی چیز کو اپنی بے پایا رحمت سے ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے۔ چند لمحوں میں جو بات کہنی مقصود ہے وہ بالکل اشارات کی زبانی، کنایات کی زبانی سورہ کہف کا ایک اجمالی سا خلاصہ ہے کہ اس مبارک سورت میں جو 15ویں اور کچھ سورت کا حصہ 16ویں پارے میں موجود ہے، اس سورت کے مضامین، اس کی آیات کے مفاہیم اور اس میں اللہ تعالیٰ نے کن کن مطالب کو بیان فرمایا ہے۔ کوشش کریں گے کہ نمبر وار 1 2 3 کر کے بات کو کریں تاکہ بات کرنی آسان بھی ہو اور سننے اور سمجھنے بھی اللہ کے فضل و کرم سے سہولت اور تیسیر ہو۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ سورت الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب، یہ قرآن پاک کی ان 5 سورتوں میں سے ایک ہے جو الحمدللہ سے شروع ہوتی ہے۔ دوسری بات، اللہ تعالیٰ نے سورت کے ابتدا میں تقلید کی مذمت، اندھی پیروی اس کی مذمت فرمائی کہ کس طرح لوگ تقلید کرتے، اندھی پیروی بغیر کسی دلیل برہان ثبوت کے کرتے اور اپنے منہ سے بڑی بات کہتے ہیں۔ وَيُنذِرُ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِآبَائِهِمْ كَبُرَتْ كَلِمَةً تَخْرُجُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ إِنْ يَقُولُونَ إِلَّا كَذِبًا۔ تقلید بھی کرتے ہیں، بغیر ثبوت دلیل کے بات بھی کہتے ہیں اور اپنے منہوں سے بڑی بات نکالتے ہیں، گویا بہت کارنامہ یا بہت عظیم کام سر انجام دے رہے ہوں۔ تیسری بات اس سورت کے معنی اور مفاہیم کے متعلق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم، انہیں مخاطب کر کے ان کی اس فکر مندی کا، افسردگی کا، غم اور دکھ کا ذکر فرمایا ہے جو کفار اور مشرکین کے اسلام نہ قبول کرنے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لاحق تھی۔ اور کیسا عظیم رسول، کیسا اعلیٰ پیغمبر کے ہدایت لوگوں کی، فائدہ لوگوں کا، لیکن ان کے فائدے کے لیے آپ غمزدہ، آپ غمگین اور افسردہ۔
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. اپنے آپ کو ہلاکت میں کیوں ڈالتے ہیں اگر آپ کی بات نہیں مانتے؟ آپ کا فریضہ ہے پہنچانا, اللہ کے دین کی تبلیغ کرنا, مانے نہ مانے یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. چوتھی بات اس سورت کے متعلق کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں اصحاب کہف کا قصہ بڑی تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا ہے. انشاءاللہ اس قصے کے متعلق تفصیلی بات اگلے درس میں بیان کی جائے گی, لیکن بالکل مختصر سے انداز میں اس قصے کے متعلق کتابوں کے اندر جو رنگ آمیزی, جو مبالغہ, جو اسرائیلیات موجود ہیں جن کا کتاب و سنت میں نہ کوئی واضح ثبوت, نہ کوئی دلیل اور نہ ان پر کوئی برہان ہے, تو مسلمان کے شایان نشان یہی ہے کہ ان ایسی چیزوں سے مکمل احتراز برتے, ان سے اپنے دامن کو بچائے رکھے اور اپنے آپ کو صرف ان چیزوں تک محدود رکھے جو اللہ کی کتاب میں موجود یا جن کی تفصیل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی صحیح احادیث میں بیان کی ہے. اور اسی قصے کی ایک نہایت نمایاں بات جوانوں کا توحید کی دعوت قبول کرنا اور اس کے لیے آلام, شدائد, تکالیف انہیں برداشت کرنا. کہاں آج کا نوجوان اور کہاں وہ جنہوں نے اللہ کی توحید کا اقرار کر کے ساری دنیا کو, زمانے کو ٹھوکر پہ رکھا اور ان سے منہ موڑ کر غار میں چلے گئے. پانچویں بات اس سورت کے متعلق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان سے جو منہ موڑنے والے ہیں, اللہ کی باتوں کو تسلیم نہ کرنے والے ہیں, غرور تکبر اللہ کے مقابلے میں دکھانے والے ہیں, ان کے برے انجام کا ذکر فرمایا ہے. اِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهِ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا. کہا اللہ تعالیٰ نے کہ یقیناً ہم نے ظالموں کے لیے ایسی آگ تیار کی کہ قناتوں نے اس کا احاطہ کیا ہوا, اور وہ ایسی کہ یہ لوگ اس کی شدت, حدت, گرمی کی وجہ سے پانی مانگیں گے تو پگھلا ہوا سیسا انہیں پینے کے لیے دیا جائے گا, جس سے ان کے چہرے جھلس جائیں گے, جس سے ان کے چہرے خاک بن جائیں گے, اور اس کی وجہ سے یہ انتہائی زیادہ بری حالت اور برے ٹھکانے میں ہوں گے. برا ہے یہ پینا اور برا ہے ان کا ٹھکانا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسی کے ساتھ ساتھ ایمان والے جو لوگ ہیں ان کے لیے اللہ نے اپنے ہاں جو مہمانی تیار کی ہے, جو نعمتیں تیار کی ہیں, جن جنتوں کا اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ کیا ہے, اس کا تفصیل کے ساتھ بیان ہے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات انا لنضیع اجر من احسن عملا اولئک لهم جنات عدن تجری من تحتهم الانہار. اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان نعمتوں کا ذکر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جنتوں میں ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں, پھلوں کا رزق ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس بات کی تفصیل کو اس مقام پر بھی اور قرآن پاک کے دوسرے مقامات پر بھی بیان کیا. چھٹی بات اس سورت کے متعلق یہ ہے کہ عام طور پر دنیاوی طور پر, مالی طور پر, جاہ و جلال منصب کے اعتبار سے کمزور لوگ دنیا والوں کی نگاہ میں حقیر ہوتے ہیں, اور جب بھی ان کا سامنا ہو اگر ان کے پلے کچھ نہیں تو عام طور پر ان سے احتراز برتا جاتا ہے.
رب ارض و سما نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار اور مشرکین، مالدار سردار، بڑے بڑے رؤساء، ان کے مقابلے میں ان کمزور ایمان والوں کے ساتھ بیٹھنے کی تلقین فرمائی اور ان ایمان والوں پر انہیں ترجیح نہ دینے کا حکم دیا ہے۔ واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا۔ صبر کیجئے، ان لوگوں کے ساتھ بیٹھیے، گفتگو کیجئے، منہ مت موڑیے جو صبح و شام اپنے رب کی طلب میں، اپنے رب کی عبادت میں، اپنے رب کی چاہت میں مصروف، اور آپ کی نگاہیں دنیا کی زینت اور دنیا کی خوبصورتی کی طرف مائل نہ ہو جائیں۔ ساتویں بات، اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے مثال سے، بات سمجھائی کہ کس طرح دو بھائیوں کا یا دو اشخاص کا آپس میں مکالمہ ہوا، ڈائلاگ ہوا، ایک غرور اور تکبر میں بھرا ہوا اور ایک اللہ کا بندہ، اور کس طرح غرور اور تکبر کرنے والے کا انجام اتنا برا ہوا، اتنا افسوسناک، ہولناک ہوا کہ قیامت تک اللہ تعالیٰ نے اس کے برے اور ہولناک انجام کو ان آیات میں بیان کر کے لوگوں کے سامنے انہیں عبرت کا نشان بنا دیا۔ وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ، اور اس کے بعد والی آیات کہ اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دیں، فراخی دی، باغ دیے، پھل لگائے، نہریں جاری تھیں، تو وہ اسے اپنی قوت بازو، اپنی عقل، اپنی خرد کا نتیجہ سمجھنے لگا، روکا گیا، ٹوکا گیا، باز نہ آیا، اپنے غرور تکبر پر مصر رہا، اسے رجوع کرنے کے لیے کہا جاتا رہا، اپنے تکبر پر اصرار کرتا رہا، انکار نہ کیا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کا نتیجہ یہ نکالا، اس کی سزا یہ ہوئی کہ جب صبح ہوئی تو دیکھا کہ سب کچھ ختم ہو چکا، پھل گر چکے، چھت زمین آپس میں مل چکے، اور جو کچھ اس کے ہاتھوں کی کمائی تھی اس کی لٹیا ڈوب چکی۔ آٹھویں بات، اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بتلائی، اور اسی قصے کے ضمن میں، کہ جب بھی انسان کو کوئی چیز پسند آئے، کوئی چیز اچھی لگے، تو قرآن پاک کا بھی حکم اور اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث پاک کہ جب بھی کوئی چیز پسند ہو تو ما شاء اللہ لا قوة الا باللہ کہنا چاہیے، تاکہ اس پر زوال نہ آئے، تاکہ وہ چیز کسی کے حسد اور نظر بد کا شکار نہ ہو، اور نہ ہی اللہ تعالیٰ اس انسان سے اس نعمت کو چھینے۔ اور اسی چیز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیارے صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے بیان کرتے ہوئے فرمایا، جس طرح کہ امام احمد نے اپنی مسند میں سے بیان کیا، کہ کیا میں تمہیں عرش کے نیچے جو خزانے موجود ہیں ان میں سے ایک خزانے کے متعلق نہ بتاؤں؟ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے عرض کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ضرور بتلائیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہی الفاظ بتائے کہ وہ خزانہ لا قوت الا باللہ، کہ اللہ کے سوا کسی میں کوئی طاقت نہیں، کوئی دینے پر قادر نہیں، کوئی کارساز نہیں، کوئی مالک نہیں، لا حول ولا قوة الا باللہ۔ نمی چیز جو اس سورت سے ہمیں معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا اور اس کی بے ثباتی کا ذکر فرمایا، اور اس کے ساتھ ساتھ آخرت والے دن جو احوال طاری ہوں گے، جو منظر رونما ہوگا، جو واقعات بپا ہوں گے،
اس کے متعلق تفصیل سے بات فرمائی. المال والبنون زینة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخيرا املا ويوم نسير الجبال. اور اس کے بعد والی آیات میں اللہ تعالیٰ نے دنیا کی بے ثباتی کا، اس کے رنگ و روپ کا، اور پھر قیامت کے دن بپا ہونے والی چیزوں کا تفصیل کے ساتھ ذکر فرمایا. دسویں بات جو اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں تفصیل کے ساتھ واقعے کی صورت میں بیان کی، وہ حضرت موسیٰ اور خضر علیہ السلام ان کا قصہ ہے. یہاں ایک بات ہمارے سمجھنے کی ہے. دسویں بات کے ضمن میں اللہ تعالیٰ نے پہلے دو قصے بیان کیے، ایک اصحاب کہف کا، دوسرا قصہ ان دو بھائیوں کا جن میں سے ایک تکبر کرنے والا اور ایک اسے سمجھانے والا، اور یہاں اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں یہ تیسرا قصہ بیان کیا. اس میں جو چیز قدر مشترک ہے وہ یہ ہے کہ کافر اپنے مال، اپنے جاہ و جلال پر غرور کرتے، اور دنیا کی بے ثباتی، دنیا کے زوال اسے نہ سمجھتے. اور ابلیس، اس کا بھی ضمن اس صورت میں ہوا، اس نے بھی غرور کی وجہ سے اپنے آپ کو قیامت تک لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو لعنت کا مستحق ٹھہرایا. اسی طرح حضرت موسیٰ اور خضر کا واقعہ، اس میں بھی جو نمایاں اسباق، نمایاں عبرتیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خضر علیہ السلام سے علم حاصل کرنے کے لیے تواضع کو اختیار کیا اور ان کی تمام شرائط کے سامنے سر تسلیم خم کیا. گیارہویں بات اس صورت کے ضمن میں سمجھنے والی یہ ہے کہ بہت سے لوگوں کے نزدیک حضرت خضر کے متعلق یہ عقیدہ موجود ہے کہ وہ زندہ موجود ہیں، ابھی بھی موجود ہیں اور قیامت تک باقی رہیں گے. قرآن و سنت کی روح سے اس عقیدے کا رد ہوتا ہے. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورہ آل عمران میں، سورہ آل عمران آیت نمبر 81 میں، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، کہ نبیوں کا ذکر فرمایا کہ ان سے وعدہ لیا گیا کہ جب ایک رسول اور نبی آئے گا تو تم نے ان پر ایمان لانا، ان کی نصرت کرنی، ان کے پیچھے چلنا، ان کی اتباع کرنی. تو اس کا مطلب کہ جب ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو خضر علیہ السلام کو ان کے ساتھ ان کی مکی زندگی میں، ان کی مدنی زندگی میں شریک ہونا چاہیے تھا، جہاد میں، غزوات میں، دوسرے کاموں میں شریک ہونا چاہیے تھا، لیکن ایسی کوئی چیز قرآن و سنت سے ثابت نہیں ہے. اور اسی طرح صحیح بخاری کی روایت جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرمایا کہ آج جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث پاک ارشاد فرمائی کہ آج کے بعد، آج سے لے کر 100 برس تک، آج جو شخص زندہ ہے وہ آج کے بعد 100 برس کے بعد زندہ نہیں رہے گا. تو اگر خضر علیہ السلام زندہ ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان گرامی کے متعلق 100 سال بعد ان کی وفات ہو جانی چاہیے تھی. حضرت موسیٰ اور خضر علیہ السلام کے واقعے کے جو فوائد ہیں، نہ جانے اس میں کیسے کیسے عبرت آموز باتیں، کیسی کیسی نصیحتیں اور کیسی کیسی کارآمد چیزیں موجود ہیں. پہلی چیز، اپنے علم پر فخر اور تکبر کرنے سے بچنا. دوسری چیز، علم کے لیے، علم کے حصول کے لیے سفر کرنا. تیسری چیز، آخر دم تک حصول علم کے لیے پرعزم رہنا. چوتھی چیز، استاد کے سامنے، معلم کے سامنے طلب علم کے لیے درخواست کرنے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے. پانچویں چیز، استاد کا ادب. چھٹی چیز، اس کی جائز باتوں میں اور جائز احکام میں نافرمانی سے بچنا. ساتویں چیز، اپنے کسی کام میں اپنی ذات پر بھروسے کی بجائے اللہ پر توکل اور اعتماد کرتے ہوئے
کوشش جستجو کے بعد انشاءاللہ کہنا. آٹھویں بات، استاد تعلیم کے حصول کے لیے شاگرد پر بعض جائز شرائط کو لاگو کر سکتا ہے. بارہویں بات جو اس سورت کے ضمن میں ہمیں معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب یہ سورت سولہویں پارے میں داخل ہوتی ہے تو ذوالقرنین کا قصہ بیان کیا ہے. ذوالقرنین کون تھا، کس ملک سے تھا، قرآن پاک میں اور اسی طرح احادیث رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کا کوئی ذکر موجود نہیں. لوگ اٹکل پچو سے، قیاس کی بنیاد پر، اندازوں سے، زن و تخمین اس کی اساس پر مختلف اندازے لگاتے رہے. کسی نے کہا یہ یمن کا بادشاہ تھا، کسی نے کہا یہ سکندر اعظم جو تاریخ کی کتابوں میں مشہور ہے وہ تھا، کسی نے کہا یہ مصر کا ایک بادشاہ تھا. لیکن ایسی کوئی چیز کتاب و سنت میں اس کا واضح ثبوت نہیں ملتا ہے. اور ہم مسلمانوں کا یہ عقیدہ، یہ ایمان، یہ اعتقاد اور ہمارے ایمان کی یہ اساس کہ جو چیز کتاب و سنت میں موجود وہی چیز ہمارے لیے کافی و شافی. اس سے بڑھ کر لوگوں کی اپنی قیاس آرائیاں، لوگوں کی اپنے اندازے، وہ انہی کو مبارک ہوں، ہمارے لیے اس میں خیر و برکت کا کوئی سامان موجود نہیں ہے. ذوالقرنین کا قصہ اللہ تعالیٰ نے تفصیل کے ساتھ بیان کیا. اس میں جو دروس، جو عبرتیں، جو نصیحت آموز باتیں، ان میں پہلی بات یہ کہ انسان کو اللہ تعالیٰ جب بھی کوئی منصب عطا کرے، جب بھی اسے کوئی معاشرے میں سٹیٹس عطا کرے، تو اسے چاہیے کہ اس چیز کو لوگوں میں خیر کو پھیلانے کے لیے، اللہ کے پیغام کو عام کرنے کے لیے اور اللہ کی باتوں کو زمین پر لوگوں میں پھیلانے کے لیے اس چیز کو استعمال کرے، نہ کہ اپنے اس منصب کو، اپنے سٹیٹس کو، اپنے جاہ و جلال کو لوگوں پر ظلم کرنے، لوگوں کو برائی کی طرف راغب کرنے اور لوگوں میں شر کو پھیلانے کے لیے استعمال کرے. اسی طرح دوسری بات جو ذوالقرنین کے قصے سے ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ عزم والے لوگ، ہمت والے لوگ، بلند ارادوں والے لوگ اور ان ارادوں پر عمل پیرا ہونے والے لوگ، وہ لوگوں کے لیے ایک علامت اور نشانی بنتے ہیں. اس میں ہمارے لیے یہ سبق موجود ہے کہ ہم بھی اللہ کے فضل و کرم سے نیک کاموں کے لیے اپنے ارادوں کو مصمم کریں، نیکی کے ارادوں کو لے کر بڑھیں، شر، برائی، فساد، فتنے اس سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، تاکہ ہمارے پیچھے آنے والے ہمارے کاموں کو، اعمال کو دیکھ کر حوصلہ پکڑے، نیکی کے کاموں میں آگے بڑھیں، تو انشاءاللہ ہم بھی ان کے ساتھ ان کے اجر میں، ثواب میں برابر کے شریک ہوں گے. آخری بات، تیرہویں بات اس سورت کے مضامین اور مطالب کے متعلق یہ کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے اس سورت کی ابتدا میں الحمدللہ سے اس کا آغاز فرمایا کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے، اس ذات بے ہمتا کے لیے ہیں جس کا کوئی شریک، کوئی ساجی، کوئی ہمسر، کچھ نہیں. سورت کا آغاز، سورت کا اختتام بھی اللہ تعالیٰ نے توحید کی بات کو کرتے ہوئے اور لوگوں کو شرک سے روکتے ہوئے اس کا اختتام فرمایا. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. آخرت پر جو ایمان رکھتا ہے وہ نیک عمل کرے اور اللہ کی عبادت میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے. تو سورت کی ابتدا، سورت کی انتہا توحید کا سبق، شرک سے دوری، شرک سے نفرت، شرک کی ممانعت اور شرک کے تمام راستوں کو بند کرنا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں ان باتوں سے کما حقہ فیض اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. بہت سی باتیں، بہت سی ایسی چیزیں جو قلت وقت
और नक्स इल्म की वजह से बयान नहीं की जा सकी। अल्लाह ताला उस बात को बयान न करने के मुतल्लिक दरगुजर फरमाए और जो बातें बयान की गई हैं अपने फज़्ल करम से हमारे लिए उन पर अमल करना आसान बनाए।